بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پہلا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو کہ بیوہ تھی, اور نبی پاک کی عمر 25 سال. دوسرا نکاح 50 سال کی عمر میں حضرت سودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ بیوہ تھی. تیسرا نکاح 53 سال کی عمر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو کہ کنواری تھی. چوتھا نکاح 56 سال کی عمر میں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو کہ بیوہ تھی. پانچواں نکاح حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 56 سال کی عمر میں اور وہ بیوہ تھیں. چھٹا نکاح حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو کہ 56 سال کی عمر میں اور وہ بیوہ تھیں. ساتواں نکاح 58 سال کی عمر میں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو کہ متعلقہ تھی. آٹھواں نکاح حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو کہ قید سے آزاد ہوئی تھیں. 58 سال کی عمر میں نکاح. نواں نکاح 60 سال کی عمر میں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو کہ قید سے آزاد ہوئی تھیں. دسواں نکاح حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو کہ بیوہ تھیں اور 60 سال کی عمر میں نکاح. گیارہواں نکاح 60 سال کی عمر میں حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو کہ متعلقہ تھیں.